بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم ٹو یو سی لرننگ ٹیوب. دوستو, آج میں آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں سی ٹی آئی ٹی کا ایک پیپر, اور یہ ٹیسٹ 23 جنوری 2021 کو ہوا ہے. ہمارے پاس یہاں پر پورشن ہے اسلامک اسٹڈی کا. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ دوستوں سے بس اتنی ریکویسٹ ہے کہ جن دوستوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے, مہربانی کر کے وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے, اور اس کے ساتھ ساتھ بیل والے آئیکن کو بھی دبائے تاکہ اسی طرح کی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے. تو چلتے ہیں ایم سی کیوز کی جانب. ایم سی کیوز شروع کرتے ہیں. سوال نمبر 91 ہے, اساطیر الاولین کا معنی ہے. تو اس میں اپشن سی کریکٹ ہے. اساطیر الاولین کا معنی ہے پہلے لوگوں کی کہانیاں. سوال نمبر 92 ہے, اساطیر صیغہ ہے. تو ویورز, اساطیر جو ہے یہ جمع کا صیغہ ہے. یہاں پر ہمارے پاس اپشن ڈی کریکٹ ہے. سوال نمبر 93 ہے, الرکب کا معنی ہے قافلہ. اپشن سی کریکٹ ہے. سوال نمبر 94 ہے, نحب کا معنی ہے نظر. اپشن سی کریکٹ ہے. اردو میں نحب کا معنی ویورز بہت زور سے رونے کے ہے, لیکن یہاں پر ہمارے پاس نحب کا معنی نظر کی ہے, اس لیے اپشن سی کریکٹ ہے. سوال نمبر 95 ہے, تعالیم کا مخاطب ہے نبی کی بیویاں. اپشن سی کریکٹ ہے. سوال نمبر 96 ہے, تعالیم کا معنی ہے آؤ. اپشن سی کریکٹ ہے. کوسچن نمبر 97 ہے, اسلام کی بنیاد رکھی گئی ہے. تو یہ تو کافی ایزی کوسچن ہے. اسلام کی بنیاد 5 ارکان پر رکھی گئی ہے. اپشن سی کریکٹ ہے. سوال نمبر 98 ہے, ارکان جمع ہے رکن کی. اگلا کوسچن ہے, کوسچن نمبر 99 ہے, راس الامر الاسلام و عمود الصلاح یہ ہے. تو ویورز, یہ ایک حدیث ہے. اپشن سی کریکٹ ہے. ہمارے پاس اسلامیات پورشن کا آخری سوال, سوال نمبر 100 ہے, راس الامر الاسلام و عمود الصلاح میں عمود سے مراد ہے. تو ویورز, عمود سے مراد ستون ہے. اپشن سی کریکٹ ہے. تو ویورز, یہ رہا سی ٹی آئی ٹی ٹیسٹ اسلامیات کا پورشن. انشاءاللہ اس کے باقی پارٹس بھی ہم بہت جلد اپلوڈ کریں گے. آپ دوستوں سے بس اتنی ریکویسٹ ہے کہ ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے, اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے چینل یو سی لرننگ ٹیوب کو بھی سبسکرائب کیجیے. تھینکس فار واچنگ.